আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مجھے ابھی تھوڑی دیر پہلے اسلام آباد سے کال آئی کہ ہمارا بچہ بات نہیں مانتا, بڑا ہی ضد کرتا ہے بات بات پہ. اور پھر ننکانہ سے کال آئی, ان کا بھی یہی معاملہ تھا. اور بھی کافی دوستوں کے یہی باتیں ہوئیں کہ بچہ بات نہیں مانتا. کوئی کہتا ہے کہ وہ جناب عالی چاہتا ہے کہ میری فلان جگہ پہ شادی کروائیں گے تو ٹھیک ہے, ورنہ میں مر جاؤں گا, میں یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا. اور ماں باپ وہاں شادی کرنا نہیں چاہتے. یا پھر کوئی ایسا ہوتا ہے کہ ہر بات میں ماں باپ کو جھگڑتا ہے, بہنوں سے لڑتا ہے, اور سارے معاملات ایسے درپیش آ جاتے ہیں. ایک بچے کی ضد کی وجہ سے پورے کا پورا گھر ڈسٹرب ہوتا ہے اور پورے کا پورا گھر برباد ہو جاتا ہے. میں نے سوچا ہے کہ ایک ایسا وظیفہ بتاؤں تاکہ اس کا قرآن کریم سے علاج بھی ہو جائے اور بچے کا دماغ بھی ٹھیک ہو جائے اور ضد کرنا بھی چھوڑ دے اور ماں باپ کا فرما بردار ہو جائے. یاد رکھیے گا کہ یہ اس بچے کے لیے ہے کہ جو نافرمان ہو اور ضدی ہو. نافرمان وہ ہوتا ہے کہ ماں باپ کی کسی بات کو نہیں مانتا, اور ضدی وہ ہوتا ہے کہ جو جس بات پہ اڑ جائے بس وہ کہتا ہے کہ میں نے یہ کام کر کے ہی چھوڑنا ہے, بات تو کسی کی سنتا ہی نہیں, نہ کوئی کچھ بھی ہو جائے. تو میں آج کے سبق میں یہ ایسا وظیفہ بتاتا ہوں. انشاءاللہ العزیز آپ یہ وظیفہ کریں گے اور انشاءاللہ العزیز اس کے پھر ثمرات دیکھیں گے انشاءاللہ, کیونکہ میرے رب کا قرآن کبھی بھی جھوٹا نہیں ہو سکتا. کبھی بھی زمین آسمان پہ پہنچ جائے, آسمان زمین پہ گر پڑے, رب کا قرآن تو کبھی جھوٹا ہو ہی نہیں سکتا نا, اور نہ ہی نبی کا فرمان کبھی جھوٹا ہو سکتا ہے. یہ ہمارا ایمان اور یقین ہے, اور پختہ ایمان کے ساتھ انشاءاللہ العزیز یہ وظیفہ کریں گے. نافرمان اور ضدی اولاد انشاءاللہ العزیز پورے مکمل تیری فرما برداری اور ضد نہ چھوڑ دے تو پھر کہنا. یہ وظیفہ کریں ایک مرتبہ انشاءاللہ العزیز. وہ وظیفہ کیا ہے؟ کوئی بھی بچہ ہو, نافرمان ہے, نافرمان بچہ ہے, اس کے سر پہ ہاتھ رکھ کر یہ وظیفہ کرنا ہے. اگر کوئی بچہ ضدی ہے تو اس کے بچے کے سر پر یہ ہاتھ رکھ کر یہ کام کرنا ہے, اس کے سر پہ ہاتھ رکھ کر اس دعا کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے. سر پہ ہاتھ رکھ دیں, 11 مرتبہ یہ پڑھ کر اس کے سر پر پھونک مار دیں, انشاءاللہ اس کی ضد بھی چلی جائے گی اور نافرمانی بھی چلی جائے گی. وہ وظیفہ کیا ہے سنیں غور سے. اللہ یجتبی الیہ من یشاء ویہدی الیہ من ینیب, سورۃ الشورا آیت نمبر 13 ہے. اللہ یجتبی الیہ من یشاء ویہدی الیہ من ینیب, پھر سن لیں, اللہ یجتبی الیہ من یشاء ویہدی الیہ من ینیب. اس آیت کریمہ کو نافرمان بچہ ہو یا ضدی بچہ ہو, اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر 11 مرتبہ پڑھیں, انشاءاللہ العزیز نافرمانی بھی چھوڑ جائے گا اور ضد بھی چھوڑ جائے گا. مولا کریم دین متین کی سمجھ عطا فرمائے.